سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت ربنا وتعاليك يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب الحشر، وقنا عذاب الحشر، وقنا عذاب الموت، وقنا سقرات الموت. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد. لا إله إلا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم، الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته، لا تدع لي ذنبا إلا غفرته، ولا حاجة لك فيها رضا إلا قضيتها ويسرتها ويسرتها ويسرتها. يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين، اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وحلالا طيبا وحلالا طيبا وشفاء من كل داء. اللهم إنا نسألك الصحة والعفو والأمانة وحسن الخلق والرضا بالقدر. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا، ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار، وتوفنا مع الأبرار. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، اللهم عافني في أذني. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا، ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واعف عنا واغفر لنا واغفر لنا وارحمنا وارحمنا. أنت مولانا، أنت مولانا، فانصرنا على القوم الكافرين. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث يا ذا الجلال والإكرام. ويا غاية رغبتنا ويا خالق أنفسنا، يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا منعم يا موسر، أي سطو أسوارك يا الله،
اے سات و زمین کی اللہ، اے دنیا کی نظام کو بے ایک وقت چلانے والے اللہ، اڑنے والے، چلنے والے، رہنے والے جانوروں کو روزی پہنچانے والے اللہ، ہم تمام انسانوں کو روزی پہنچانے والے اللہ، کالے رات میں کالے پہاڑ پر کالی چلتی ہوئی چونٹی کی آہٹ کو سنتے ہوئے روزی کو پہنچانے والے اللہ، ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، ہم سب کے خطاؤں کو درگزر فرما، اے اللہ جتنی ہماری پچھلی زندگی گزر چکی ہے اللہ ہم شرمندہ ہے، اللہ ہم نادم ہے، ہم اقراری مجرم اللہ، اے اللہ جیسے زندگی گزارنا چاہیے تھا اللہ ہم نے اس طرح زندگی کو نہیں گزارا، اللہ ہم سے گناہ ہو گئے، جانے انجانے میں گناہ سرزد ہو گئے، اللہ تو ہی ہمارا اللہ ہے، تو ہی ہمارا خالق ہے، تو ہی ہمارا مالک ہے، تو ہی ہمارا رازق ہے، اللہ ہم تیرے در کے علاوہ کس کے در پر جائیں گے، اللہ تیرا ایک ہی در ہے جہاں پر ہمارے گناہ معاف ہو سکتے ہیں، اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، جسم کا روح اور روح گناہ میں ڈوب چکا ہے، اے اللہ یہ ہاتھ بھی گناہوں میں ملوث ہے، یہ پیر بھی گناہوں میں ملوث ہے، یہ آنکھ بھی گناہوں میں ملوث ہے، یہ زبان گندی زبان ہو چکی ہے، جھوٹ بولتے بولتے ہماری زندگی گزر چکی، غفلت میں گزر چکی، اے اللہ ایک دوسرے کی برائی کرتے ہوئے ہم نے گناہوں میں گزار دیا، اے اللہ پتہ نہیں اس پیٹ کے اندر کتنے حرام کے لقمے انجانے میں چلے گئے، اے اللہ جسم کا روح گناہوں میں لکپت ہو چکا ہے، جسم کا روح گناہوں میں ڈوب چکا ہے، اے اللہ ہمیں گناہوں سے نکال کر اے اللہ نیکیوں والے کام پر ابھارنے کی توفیق عطا فرمائیے، گناہوں سے بچنے کی طاقت اور نیک کام کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائیے، اعمال خیر کرنے کی توفیق عطا فرمائیے، اعمال بد سے ہماری بلکہ قیامت تک آنے والے نسلوں کی حفاظت فرمائیے، اے اللہ ہم تمام کو نیک اور ایک بنائیے، ہماری زندگیوں کے اندر، ہمارے رشتہ داروں کے اندر، ہمارے بالخصوص ہندوستان کے اندر اتحاد کو پیدا فرمائیے، اتحاد کو پیدا فرمائیے، محبت کو پیدا فرمائیے، اے اللہ اختلافات سے پوری حفاظت فرمائیے، اے اللہ جب تک ہم دنیا میں رہے، اے اللہ پنج وقت نماز، اے اللہ جس طرح ہم رمضان المبارک کی قدر کرتے ہوئے اس کی عظمت کو سامنے رکھتے ہوئے اے اللہ پنج وقت نمازوں پڑھتے ہوئے مسجدوں کو آباد کیا ہے، اے اللہ اسی طرح موت کے آخری سانس تک مسجدوں کو آباد کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائیے، اے اللہ سجدے کی توفیق تو آپ دیتے ہیں، اے اللہ ہمیں سجدے کی توفیق عطا فرمائیے، اے اللہ جب آپ ہمارے سے ناراض ہوتے ہیں تو ہمارے سے روزی نہیں چھینتے، جب ہمارے سے آپ ناراض ہوتے ہیں تو ہمارے سے کپڑوں کو نہیں چھینتے، اے اللہ جب آپ ہمارے سے ناراض ہوتے تو ہمارے کاروبار میں نقصان نہیں پہنچاتے، اللہ جب آپ ناراض ہوتے سب سے پہلے سجدے کی توفیق چھین لیتے ہیں، سجدے کی توفیق چھین لیتے ہیں، اللہ آج ہم یہ اقرار کرتے ہیں کہ آج کے بعد سے موت میں جانے تک، قبر میں، گڑے میں جانے تک اے اللہ ہم نمازوں کو کسی بھی حال میں نہیں چھوڑیں گے، اے اللہ جس طرح آج ہم نے رمضان المبارک کے مہینوں میں نمازیں اللہ مسجدوں کو آباد کیا ہے، اے اللہ اسی طرح سارا کا سارا سال مسجدوں کو آباد کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائیے، اے اللہ ہم صرف رمضان کی نمازی نہ بنے، اے اللہ یہ تو سب سے بڑا منافق ہے کہ جو رمضان میں نماز کو آیا سال کی 11 مہینے نمازوں کو چھوڑ دیا، روایتوں کے اندر بتایا گیا یہ سب سے بڑا منافق ہے، اے اللہ ایسے منافقین سے ہم سب کی حفاظت فرمائیے، اے اللہ سال بھر یہ مسجد کے مصلے، اے اللہ یہ مسجد کے صفے، اے اللہ یہ مسجد کے دیواریں، اے اللہ روتے ہوئے چیختے ہوئے ہمیں پکارتی ہے، اے اللہ کیا کرے کہ ہمارے دل سخت ہو چکے ہیں گناہوں کی وجہ سے، یہ ہمارے دل سخت ہو چکے ہیں، اے اللہ ہمارے یہ دل گندے ہو چکے ہیں، اے اللہ ہمارے دلوں کو پاک کر دیجئے، ہمارے دلوں کو صاف کر دیجئے، اے اللہ قرآن و حدیث کے باتوں کو سننے کے بعد فوراً اس پر عمل کرنے کی ہم سب کو توفیق
توفیق عطا فرمائیے. اے اللہ رمضان المبارک کے ہمارے عبادات کو قبول فرمائیے، ہماری نمازیں پڑھنے کو قبول فرمائیے. اے اللہ ہمارے ایک ایک روزے کو قبول فرما لیجئے. اے اللہ ہماری ایک ایک تسبیحات کو قبول فرما لیجئے. اے اللہ رمضان المبارک میں اے اللہ فرض نمازیں، نفل نمازیں، سنت نمازیں اے اللہ جتنے بھی پڑھیں، اے اللہ ان نمازوں کی ایک ایک رکعت کو قبول فرما لیجئے. اے اللہ ہمارے تراویح پڑھنے کو قبول فرما لیجئے. اے اللہ آپ ہی کا احسان ہمارے اوپر رہا ہے، اے اللہ آپ ہی کی توفیق سے اے اللہ ہم مسجد میں آ کر آپ کے کلام کو مکمل سنا ہے. اے اللہ یہ آپ کا احسان ہے، ورنہ اگر آپ کی توفیق نہ ہوتی، اے اللہ اگر آپ ہمیں مسجد میں نہ بلاتے تو ہزاروں کی تعداد میں پتہ نہیں ہمارا اس وقت کہاں گزر رہا ہوتا. اے اللہ آپ ہمیں جنت دینا چاہتے ہیں، اے اللہ آپ ہمیں جہنم سے چھٹکارا پانا چاہتے ہیں، اے اللہ آپ ہمیں جنت کی نعمتیں سے نوازنا چاہتے ہیں، اے اللہ آپ ہمیں جنت کی حوریں دینا چاہتے ہیں، اے اللہ آپ ہمیں جنت کی نعمتوں سے سیراب کرنا چاہتے ہیں. اے اللہ اسی وجہ سے آپ ہمیں سجدے کی توفیق دے کر رمضان المبارک کے مہینے میں نمازوں کی توفیق عطا فرمائے. اے اللہ تراویح میں قرآن مجید کی تلاوت سننے کی توفیق عطا فرمائے. اے اللہ ہمارے تراویح پڑھنے کو قبول فرمائیے. اے اللہ ایک ایک رکعت کو قبول کر لیجئے. اے اللہ پتہ نہیں ہمارا دل تراویح کے اندر کھڑے ہو کر بھی کہاں کہاں چلا گیا. اے اللہ تراویح کو قبول کرنے والی ذات آپ ہی کی ہے. اے اللہ ہمارے نبی نے فرمایا کہ تراویح کے ایک ایک سجدے پر ڈیڑھ ڈیڑھ ہزار نیکیاں ملتی ہے. اے اللہ ہم نیکیوں کو لوٹنے کے لیے، تجھے راضی کرنے کے لیے، جنت کو طلب کرنے کے لیے، جہنم سے خلاصی کے لیے، گناہوں سے بچنے کے لیے ہم نے یہ سارے اعمال خیر کیے ہیں. اے اللہ ہماری اس رمضان المبارک کی عبادات کو قبول فرمائیے، ہمارے تراویح کے ایک ایک سجدے کو قبول فرمائیے، ایک ایک رکوع کو قبول فرمائیے، ایک ایک تسبیحات کو قبول فرمائیے. اللہ قرآن مجید کی ایک ایک زبر کو قبول فرما لیجئے. ہم نے جو کچھ تلاوت کیا ہے اے اللہ اس کی ایک ایک زر کو آج قبول فرما لیجئے. اللہ ہماری ایک ایک پیش کو پڑھنے کو قبول فرمائیے. اللہ قرآن مجید کی ایک ایک ساکن کو قبول فرما لیجئے. اللہ قرآن مجید کی ایک ایک رکوع کو قبول فرما لیجئے. اللہ قرآن مجید کی ایک ایک صفحے کو قبول فرما لیجئے. اللہ ہمارے پڑھنے کے قرآن مجید کی ایک ایک پارے کو قبول فرما لیجئے. اے اللہ مکمل قرآن مجید آج تک پڑھا گیا ہے. اے اللہ پہلے روزے سے لے کر اے اللہ اب تک ہم نے آپ کے کلام کو سنا ہے، محبتوں سے سنا ہے، محبتوں سے پڑھا ہے، شوق سے کھڑے ہیں، شوق سے کھڑے ہو کر سنا ہے. اے اللہ ہمارے کھڑے ہونے کو قبول فرما لیجئے. اے اللہ ہمارے جمع ہونے کو قبول فرما لیجئے. اے اللہ سارے کے سارے عبادات کو قبول فرما کر ہم سب کی مغفرت فرما دیجئے. اے اللہ امت کے ایک بہت بڑا طبقہ اے اللہ پریشان حال ہے، تمام کے پریشانیوں کو دور فرمائیے. اے اللہ امت کا ایک بہت بڑا طبقہ مقروض ہے، تیری ذات پر بھروسہ کرتے ہوئے اے اللہ انہوں نے قرض لیا ہے. اے اللہ اب قرض ادا کرنے کی طاقت نہیں ہے، ان تمام قرض داروں کی قرض کو ادا کر دیجئے. اے اللہ بالخصوص اے اللہ ہمارے اس دعا کے اندر جتنے لوگ پریشان حال ہیں تمام پریشانیوں کو دور فرمائیے. اے اللہ اس دعا کے اندر بہت سارا مجمع بیٹھا ہوا ہے. اے اللہ آج اسی نسبت سے ہم جڑے ہوئے کہ ہماری تمام ضروریات کو آپ مکمل کرنے والے ہیں. اللہ ہماری دعاؤں کو سن لیجئے. اے اللہ ہم تجھ سے لاڑ کر رہے ہیں، اے اللہ ہم تجھ سے باتیں کر رہے ہیں. اے اللہ ہماری دعاؤں کو سن لیجئے نا اللہ، ہماری دعاؤں کو سن لیجئے نا اللہ. اے اللہ ہماری ساری پریشانیوں کو ختم فرمائیے، ہماری ساری بیماریوں کو جڑ سے ختم فرمائیے. اے اللہ امت کا ایک بہت بڑا طبقہ بیمار ہے، بیماری کی وجہ سے اسپتالوں کے اندر تڑپ رہا ہے، سسک رہا ہے. اے اللہ کبھی کر
کروٹیں ادھر بدلتے ہیں تو کبھی کروٹیں ادھر بدلتے ہیں. اللہ صحت کی انتظار میں بیٹھے ہوئے ہیں, اللہ ٹیبلٹ کھاتے کھاتے تھک چکے ہیں, انجیکشن لیتے لیتے تھک چکے ہیں, اے اللہ علاج کرتے کرتے تھک چکے ہیں. اے پروردگار عالم, اے خالق السماوات والارض, اللہ امت کے اندر اے اللہ بالخصوص یہاں جس مجمع بیٹھا ہوا ہے ان کے ماں باپ, اے اللہ ان کے رشتہ داروں کے اندر جو جو لوگ بیمار ہیں تمام بیماروں کو جڑ سے بیماری کو ختم فرمائیے, تمام بیماروں کو صحت کی دولت سے مالا مال فرمائیے, ہر چھوٹی بڑی بیماری سے حفاظت فرمائیے. اللہ ہمیں بھی صحت عطا فرمائیے, ہمارے ماں باپ کو صحت عطا فرمائیے, ہمارے بھائی بہنوں کو صحت کی دولت سے مالا مال فرمائیے. ہے اللہ صحت تو بہت بڑی دولت ہوتی ہے نا اللہ, سب کچھ ہونے کے باوجود اگر جسم کے اندر کوئی بیماری آ گئی تو ساری کی ساری مال و دولت جائیداد بیمار اے اللہ کچھ کام نہیں آئے گی. اے اللہ ہم سب کو صحت کی دولت سے مالا مال فرمائیے, اے اللہ شفائے کاملہ عاجلہ مستمرہ دائمہ عطا فرمائیے. اے اللہ امت کا ایک بہت بڑا طبقہ بے روزگار ہیں, ان تمام کو حلال پاکیزہ روزی عطا فرمائیے. اے اللہ ہم سب کی روزیوں کے اندر برکت عطا فرمائیے. اے اللہ آج ہم یہی دعا کر رہے ہیں کہ ہماری روزی کے اندر برکت عطا فرمائیے, ہمارے کاروبار کے اندر برکت عطا فرمائیے. اے اللہ ہمارے تجارتوں کے اندر, ہمارے بزنسوں کے اندر, اے اللہ ہمارے دکانوں مکان کے اندر ترقی عطا فرمائیے. اے اللہ ایک دوسرے کی مدد کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائیے. اے اللہ مسجد کا اللہ جب بھی اعلان ہوتا ہے, اے اللہ اس مسجد کے تمام ضروریات کو مکمل کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائیے. اے اللہ ہم سب کو سخی بننے کی توفیق عطا فرمائیے. اے اللہ کنجوس بننے سے پوری پوری حفاظت فرمائیے. اے اللہ امت کا ایک بہت بڑا طبقہ, اے اللہ اس وقت جو بے قصور ہے جیلوں کے اندر پھنسے ہوئے ہیں, اے اللہ ان کا کوئی قصور نہیں تھا, اللہ انہوں نے قرآن مجید کی حفاظت کے لیے, اے اللہ انہوں نے آگے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا تھا, اے اللہ بہت بڑے بے قصور تھے, اے اللہ جن کا کوئی جرم نہیں ہے, اے اللہ دو دو سال تین تین سال ہو چکے ہیں, اے اللہ بہت سارے نوجوان جو اس وقت بھی جیلوں میں گزار رہے ہیں, اے اللہ ان کے بچے انتظار میں ہیں کہ ہمارا باپ کب آئے گا, ہمارا باپ کب آئے گا, ہمارا ابا کب آئے گا, ہمارے ڈیڈی کب آئے گے. اے اللہ وہ گھر کا سکون اٹھ چکا ہے, اے اللہ وہ بیوی بچوں کی نیندیں ختم ہو چکی ہے, اے اللہ وہ ماں باپ انتظار کر رہے ہیں کہ کب ہمارا بچہ آئے گا, کب ہمارا بیٹا آئے گا. اے اللہ جن کا کوئی قصور نہیں تھا, جنہوں نے قرآن مجید کی حفاظت کے لیے, اے اللہ ہمارے نبی کے اوپر آنچ آئی جس کی وجہ سے انہوں نے دین کی حفاظت کے لیے آگے بڑھ کر حصہ لیا, اے اللہ کوئی جرم نہیں تھا, اے اللہ ان تمام کے رہائی کے فیصلے نصیب فرمائیے. اے اللہ جلد سے جلد ان کے لیے رہائی کے فیصلے نصیب فرمائیے. اے اللہ ان کے لیے جلد سے جلد اے اللہ جیلوں سے باہر نکلنے کے فیصلے نصیب فرمائیے. اے اللہ بہت سارے بوڑھے لوگ بھی جا چکے ہیں, اے اللہ ان کے لیے بھی جلد سے جلد نکلنے کے فیصلے نصیب فرمائیے. اے اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائیے. اے اللہ امت کا ایک بہت بڑا طبقہ آپ کے پاس پہنچ چکا ہے, حضرت آدم علیہ نبینا علیہ الصلاۃ والسلام سے لے کر اب تک جتنے مرحومین تیرے پاس پہنچ چکے ہیں ان تمام مرحومین کی بال بال اس رات میں مغفرت فرمائیے. اے اللہ کروٹ کروٹ جنت عطا فرمائیے. اے اللہ ہمیں بھی تیرا پاس ایک نہ ایک دن آنا ہے. اے اللہ ہم اتنی مرتبہ قرآن و حدیث کی باتیں سنتے ہیں, قبر کے منظر کو سنتے ہیں کہ قبر میں جانے کے بعد بڑے بڑے بچھو آئیں گے, بڑے بڑے سانپ آئیں گے, بڑے بڑے کیڑے مکوڑے آئیں گے. اے اللہ قبر میں جانے کے بعد کوئی رشتہ دار ہمارے ساتھ نہیں آئے گا, ماں باپ ہمارے ساتھ نہیں آئیں گے, بیوی بچے ہمارے ساتھ نہیں آئیں گے.
اے اللہ قبر میں جانے کے بعد ہماری زندگی کے فیصلے کیے جاتے ہیں. اے اللہ حضرت عثمان جب کسی قبر کے پاس کھڑے ہوتے تو ساروں قطار روتے تھے کہ کسی انسان کو قبر میں ڈالنے کے بعد اس کے جسم کے اوپر مٹی کو ڈال دیا جاتا ہے. حضرت عثمان جب قبر کے پاس کھڑے ہوتے تو اتنا روتے کہ ان کی داڑھی مبارک تر ہو جاتی تھی. پوچھنے پر فرماتے کہ مسلمانوں یہ قبر جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے, اگر تم دنیا میں رہتے ہوئے اللہ کی عبادت کر کے آؤ گے, نمازیں پڑھ کر آؤ گے, قرآن مجید کی تلاوت کر کر آؤ گے, صدقہ اور خیرات کر کے آؤ گے. اے اللہ, حضرت عثمان کہا کرتے تھے کہ قبر تمہارے لیے جنت بن سکتی ہے اگر یہ اعمال خیر ہماری زندگی کے اندر نہیں ہوں گے, اگر ہماری زندگی کے اندر نمازیں نہیں ہوں گے, عبادات نہیں ہوں گے, تو ہمارے لیے قبر جہنم کا گڑھا بن جائے گا. اے اللہ ہم سب کی قبر کی عبادت حفاظت فرمائیے. اے اللہ قبر کے عذاب سے ہم سب کی حفاظت فرمائیے. اے اللہ قبر کے عذاب سے ہم سب کی حفاظت فرمائیے. اے اللہ قیامت کے دن کے حساب سے, اے اللہ عذاب سے ہم سب کی حفاظت فرمائیے. اے اللہ ہماری مغفرت کر دیجئے. اللہ ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما دیجئے, ہمارے بھائی بہنوں کی مغفرت فرما دیجئے, ہمارے رشتہ داروں کی مغفرت فرمائیے, ہمارے خاندان والوں کی مغفرت فرمائیے. اے اللہ امت کے اندر مغفرت کے اسباب کو زندہ فرمائیے. اے اللہ ہم نے ابھی دعا سے پہلے اے اللہ سورہ فاتحہ اور چار فل کی تلاوت کیے, اے اللہ اس گندی زبان سے ہم تلاوت کیے ہیں, اے اللہ سب سے پہلے ہمارے زبان سے نکلے ہوئے جملوں کو قبول فرما لیجئے. اے اللہ ہمارے پڑھنے کو قبول فرما لیجئے, ہمارے پڑھنے کو قبول فرما لیجئے. اے اللہ اس کو قبول فرما کر سب سے پہلے اس کا ثواب پورا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی روح ارواح کو پہنچاتے ہوئے اس کے بعد تمام صحابہ تابعین تبع تابعین بزرگان دین کو پہنچاتے ہوئے اے اللہ ان کے وسیلے سے بالخصوص اس دعا کے اندر جتنا مجمع بیٹھا ہوا ہے, اے اللہ جن کے والدین اس دنیا سے چل بسے ہیں, اے اللہ وہ قبر کے اندر ان راتوں کے اندر انتظار میں بیٹھے ہوئے ہیں, انتظار کر رہے ہیں کہ کوئی ہمارا بیٹا کچھ پڑھ کر ہمارا بخشے گا, کچھ ہمارے لیے ہمارے رشتہ دار کچھ پڑھ کر اصال ثواب کریں گے, ہم جنت میں جائیں گے, جہنم کے عذاب سے بچیں گے, اللہ کا دیدار ہمیں نصیب ہوگا, اے اللہ نبی کا دیدار ہمیں نصیب ہوگا. اے اللہ امت کے بہت سارے مرحومین قبر میں چل بسے ہیں, اے اللہ ان تمام مرحومین کو اے اللہ جو کچھ ہم نے رمضان المبارک کے مہینے میں قرآن مجید پڑھائے, رمضان کے اندر قرآن مجید کو پڑھائے, اے اللہ اس کا ثواب بھی اے اللہ ان تمام مرحومین کو پہنچاتے ہوئے بالخصوص محمد وسیم سید الیاس پاشا مرحوم ان دونوں مرحومین کو پہنچاتے ہوئے تمام مرحومین کی بال بال مغفرت فرمائیے, کروٹ کروٹ جنت عطا فرمائیے, بغیر حساب اور کتاب کے جنت کا داخلہ مقدر فرمائیے. اے اللہ پل صراط پر بجلی کی طرح پار فرمائیے. اے اللہ ہمیں بھی تیرا پاس ایک نہ ایک دن آنا ہے. کل نفس ذائقۃ الموت, موت سے کوئی بچ نہیں سکتا, موت سے کوئی بھاگ نہیں سکتا. اللہ قبر میں داخل ہونے سے پہلے ہم سب کو قبر کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائیے, قبر میں جانے سے پہلے ہم سب کو نیک اعمال جمع کرنے کی توفیق عطا فرمائیے. اے اللہ اچانک کی موت سے بچا لیجئے, پانی میں ڈوب کر مرنے سے بچا لیجئے, ایکسیڈنٹ والی موت سے بچا لیجئے. اے اللہ بری موت مرنے سے بچا لیجئے. اے اللہ موت کب آئے گی, کس حال میں آئے گی, کیسے آئے گی, اے اللہ کسی کو اس کا علم نہیں ہے. اے اللہ جب بھی موت آئے صحیح سلامتی کے ساتھ موت آئے ایسے فیصلے نصیب فرمائیے. اے اللہ جب بھی موت آئے نماز والی موت عطا فرمائیے, سجدے والی موت عطا فرمائیے, اے اللہ تیرے راستے والی موت عطا فرمائیے. اے اللہ جہاد کرتے ہوئے جہاد کے میدان میں ہمیں موت آئے ایسے فیصلے نصیب فرمائیے. اے اللہ ہماری نمازوں کے اندر اخلاص کو پیدا کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائیے. اے اللہ قرآن مجید سے
محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائیے، قرآن مجید کی عظمت ہمارے دلوں کے اندر داخل فرمائیے۔ اے اللہ، اس مجمع کے اندر بہت سارے چھوٹے چھوٹے معصوم بچے بیٹھے ہوئے ہیں، اے اللہ ان بچوں کو حافظ قرآن بنائیے۔ اے اللہ، بہت سارے والدین ترس رہے ہوتے ہیں، امید لگائے ہوئے بیٹھے ہوئے ہیں کہ اے اللہ ان کے بچوں کو بھی حافظ قرآن بنائیے۔ اے اللہ، حافظ قرآن کا مقام اور مرتبہ وہ ہے، کل قیامت کے دن جو بچہ حافظ قرآن ہوگا ان کے ماں باپ کو جنت سے، اے اللہ جنت کے دو جوڑے پہنائے جائیں گے جو سورج سے بھی زیادہ روشن ہوں گے، اے اللہ چمکدار ہوں گے۔ اے اللہ، اس دعا کے اندر جتنے لوگ جمع ہوئے ہیں، اے اللہ ہم تمام کو وہ جنت کے دو جوڑے نصیب فرمائیے۔ اے اللہ، ہماری اس مسجد مسجد ابراہیم خلیل اللہ، اے اللہ ہمارے اس محلے کے اندر جتنے بچے ہیں، اے اللہ ان بچوں کو حافظ قرآن بنائیے، اے اللہ ان بچوں کو عالم دین بنائیے، اے اللہ ان بچوں کو دین کا رہبر بنائیے، اے اللہ ان بچوں کو قوم کی خدمت کرنے والا بنائیے۔ اے اللہ ہم تمام کو روزانہ کچھ وقت نکال کر آپ کے کلام کو اٹھا کر پڑھنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائیے، اے اللہ قرآن مجید کی تلاوت کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائیے۔ اے اللہ ہم تمام کو نیک اور ایک بنائیے، اے اللہ ہم تمام کو نیک اور ایک بنائیے، اے اللہ ہم تمام کو نیک اور ایک بنائیے۔ اے اللہ ہمارے گھروں کے اندر خوشیوں کے ماحول کو پیدا فرمائیے، اے اللہ ہماری استاقرات کے جاگنے کو قبول فرمائیے، اے اللہ ہمارے نوافل نمازیں پڑھنے کو قبول فرما لیجیے، اے اللہ اس رات میں ہم سب کی مغفرت فرما دیجیے۔ اے اللہ رمضان المبارک کا آخری عشرہ گزر رہا ہے، جہنم سے خلاصی کا اے اللہ وقت چل رہا ہے، اے اللہ ہم سب کی مغفرت فرمائیے، ہم سب کی مغفرت فرما دیجیے، ہم سب کی مغفرت فرما دیجیے۔ اے اللہ پل صراط پر بجلی کی طرح پار ہونے کی توفیق عطا فرمائیے۔ اے اللہ جتنے علماء باحیات ہیں، اے اللہ ہمارے علماء کرام کی عمروں میں درازگی عطا فرمائیے۔ اے اللہ ایک ایک عالم ایک ایک حافظ دنیا سے اٹھتا ہوا جا رہا ہے، اے اللہ یہ قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے کہ قیامت کے قریب ایک زمانہ آئے گا علم اٹھا لیا جائے گا۔ اے اللہ ایک ایک عالم ہمارے سے جدا ہوتے ہوئے جا رہے ہیں، اے اللہ ایک ایک حافظ ہمارے سے جدا ہوتے ہوئے جا رہے ہیں۔ اے اللہ ان علماء کرام کی قدر دانی کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائیے، اے اللہ مسجد کے ائمہ کی اے اللہ قدر دانی کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائیے۔ اے اللہ اتنا بڑا مجمع اے اللہ اس چیز کے انتظار میں بیٹھا ہوا ہے کہ آج ہم سب کی مغفرت فرما دیجئے، ہماری جھولیوں کو مغفرت سے بھر دیجئے، ہماری جھولیوں کو خوشیوں سے بھر دیجئے، اے اللہ ہماری جھولیوں کو اے اللہ سکون سے بھر دیجئے، ہماری جھولیوں کو عافیت سے بھر دیجئے۔ اے اللہ جنت کی نعمتیں ہمیں نصیب فرمائیے، جنت الفردوس ہمیں نصیب فرمائیے، اے اللہ جنت المأوى ہمیں نصیب فرمائیے، جنت العدن میں ہمارا داخل عطا فرمائیے۔ اے اللہ ہم سب کے جمع ہونے کو قبول فرمائیے، ہم سب کے جمع ہو کر ہاتھ اٹھانے کو قبول فرما لیجئے۔ اے اللہ ہماری اس مسجد کے ذمہ داروں کو قبول فرمائیے، اے اللہ ان کی عمروں میں دراز عطا فرمائیے، اے اللہ انہوں نے رمضان مبارک کے آخری عشرے میں روزے داروں کے لیے سحری کا انتظام کیا تھا، اے اللہ کر رہے، اے اللہ جو جو لوگ اس چیزوں میں حصہ لیے ہیں لے رہے، اے اللہ ان کے حصہ لینے کو قبول فرمائیے، اے اللہ جو جو تعاون کر رہے ہیں اے اللہ ان کے تعاون کرنے کو قبول فرمائیے، اے اللہ ہماری اس مسجد کے ذمہ دار کو جزائے خیر عطا فرمائیے، اے اللہ ہماری اس مسجد کے مؤذن صاحب کو جزائے خیر عطا فرمائیے، اے اللہ یہ اپنے اے اللہ آپ کے گھر کی ضروریات کو مکمل کر رہے، اے اللہ ان کی ضروریات کو آپ اپنے خزانے غیر سے مکمل فرمائیے، اے اللہ ان کے سحری کرانے کو قبول فرمائیے، خدمت کرنے کو قبول فرمائیے، اے اللہ ایک ایک روپہ خرچ کرنے کو قبول فرمائیے، اے اللہ دنیا اور آخرت دونوں جگہ میں ان کا نعم البدل عطا فرمائیے، اے اللہ اس سے بھی زیادہ بڑھ کر آپ ان کو عطا فرمائیے۔ اے اللہ مانگنا تو بہت کچھ ہے، اے اللہ ہم کیا مانگ سکتے ہیں، ہمیں چھوٹے ہیں، ہمارا ایمان کمزور ہے، یہ دل کمزور ہے، یہ دماغ چھوٹا کمزور ہے، اے اللہ یہ زبان عاجز ہے، اے اللہ مانگے تو کیا مانگے سمجھ میں نہیں آتا، اے اللہ ہمیں وہ چیزیں عطا فرمائیے جو ہمارے لیے بہتر ہے، اے اللہ وہ تمام چیزیں ہمیں عطا فرمائیے۔ اے اللہ ہمارے دلوں کے اندر جو جو جائز مقاصد ہیں ان تمام جائز مقاصد کو آپ اپنے خزانے غیب سے مکمل فرمائیے، اے اللہ ہم
ہم سب کو علماء کرام سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائیے. اللہ علماء کرام کو ہدیہ دینے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائیے, تحفے اور تحائف دینے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائیے. اے اللہ ہماری اس مسجد کی ضروریات کو آپ اپنے خزانے غیب سے مکمل فرمائیے. اے اللہ مسجد کے اندر جو جو چیزوں کی ضروریات ہے, اے اللہ ان تمام چیزوں کی ضروریات کو آپ اپنے خزانے غیب سے مکمل فرمائیے. اے اللہ ہماری اس مسجد کو دن دگنی رات چگنی ترقیات سے فیصلہ نصیب فرمائیے. اے اللہ ہماری اس مسجد سے ہزاروں کی تعداد میں حفاظ بنے ایسے فیصلہ نصیب فرمائیے. ہزاروں بچوں کو یہاں سے قرآن مجید کی تعلیم دی ایسے فیصلہ نصیب فرمائیے. اے اللہ ہمارے بچوں کو دین کا رہبر بنائیے. اے اللہ جو بچے ماں باپ کے نافرمان ہیں, اے اللہ ماں باپ کا فرما بردار بنائیے. اے اللہ جو ماں باپ, اے اللہ جن کو اعلیٰ اولاد نہیں ہے, اے اللہ ان کو اولاد نصیب فرمائیے. اے اللہ جو بے روزگار ہیں ان تمام کو حلال پاکیز اور روزی عطا فرمائیے. اے اللہ آخر میں پھر آپ سے درد مندانہ التجا کرتے ہیں کہ رمضان المبارک کی ہماری تمام عبادات کو آپ اپنے فضل و کرم سے قبول فرما لیجئے, ہماری چھوٹی سے چھوٹی عبادات کو قبول فرما لیجئے, ہماری چھوٹی سے چھوٹی عبادات کو قبول فرما کر ہم سب کی مغفرت فرما دیجئے, ہم سب کی مغفرت فرما دیجئے. ہماری اس مختصر سی دعا کو جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدق طفیل میں قبول فرمائیے. اللہم انا نسألک علما نافعا ورزقا واسعا وحلالا طیبا وشفاء من كل داء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.